को एस्टेब्लिश कर लेंगे, तो आप देखेंगे कि अगर ये परसेप्शन बड़ी होती गई तो जब दहशतगर्दी की ये फैसला कौन जंग शुरू होगी तो ये हिस्सा भी मैदान जंग ही बन जाएगा। और इस बात का तो मुझे बहुत बड़ा अंदेशा है कि ये ड्रोन अटैक्स का जो दायरा है उसमें स्वात यकीनन शामिल कर लिया जाएगा अगर ये अमन वहां पे कामयाब हो। तो आपके ख्याल में अगर अमन डील, ये जो डील है ये सोल्यूशन नहीं है, तो फिर सोल्यूशन क्या है? इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का तरीका क्या है? क्या बाय फोर्स हम उनके हर बंदे को आइडेंटिफाई करके मारें, उनके ऊपर जबरी आर्मी का इस्तेमाल करें, या कोई और इसके अलावा भी तरीका है? देखें, आज आप जो भी कीमत देंगे वो उस कीमत से कई गुना कम होगी जो कीमत आपको कल देनी पड़ेगी। तो ये जो अमन के चंद दिन आपको मुयस्सर आ गए हैं, इसमें पहला काम तो ये करें कि गवर्नमेंट की रिट को एस्टेब्लिश करें, वहां पुलिस, एफसी, एसएसजी और भी जो सिक्योरिटी के अदारे हैं और गवर्नमेंट की जो मशीनरी है सारे महकमे, पहली चीज तो ये है कि वो वहां न सिर्फ काम करना शुरू हो जाए, वो बड़ी मजबूती से अपने कदम जमाएं। दूसरा, इस दौरान में करने का काम यह है कि ये सियासी लोग जो पहली दफा वहां जा रहे हैं, पहले तो हिम्मत ही नहीं पकड़ रहे थे, अभी अगर जा रहे हैं तो अपने सियासी लोगों के साथ अपना असर रसूख इस्तेमाल करें और अपने फेंसेज उनके साथ मेंड करें, और ये एक जो इंफॉर्मेशन या हुकूमत को या फौज को सपोर्ट करने वाला एक तबका सिविल पॉपुलेशन में होना चाहिए, वो तैयार करें इस दौरान में। और चौथी चीज ये है, तीसरी चीज ये है कि अगर ये निजाम अदल से काम बनता है तो इस चीज को वाकई इम्प्लीमेंट कर दें। अगर ये निजाम पहले वहां रह चुका है तो उसको इम्प्लीमेंट करने में कोई हर्ज नहीं है। जो मॉरल ग्राउंड है वो हुकूमत के साथ रहेगी, और फिर अगर ये वादा खिलाफी होगी तो दहशतगर्दों को साथ ये मॉरल फोर्स जो है वो उनको हासिल नहीं रहेगी। और चौथी चीज ये है कि वो दहशतगर्दों के सकम में भी अपने लोगों को पेनिट्रेट करे ताकि आपको बर वक्त इंफॉर्मेशन मिल सके, और फिर आपको ये यकीन होना चाहिए कि जो ताकत है उसको ताकत ही से खत्म किया जा सकता है। ये पहली दफा होगी कि एक फाते ग्रुप जो है वो हथियार डालने पर तैयार हो जाए। दुनिया में ऐसा होता नहीं है और ये हमारी बहुत बड़ी खुशफहमी है। और अल्टीमेटली आखिरकार आपको ताकत ही के इस्तेमाल से इसको खत्म करना है। तो जो आज आपने कम कीमत देनी थी वो बहुत कम होगी एज कम्पेयर टू टुमारो, जब ये और आग ज्यादा मजबूत होकर आपके सामने आएंगे। तो अभी तो ये छोटा दरख्त है, जब ये तनावर दरख्त बन जाएगा तो फिर क्रेन वगैरह भी शायद आपकी मदद ना कर सके इस पौधे को जड़ से उखाड़ने में। और जब ये लोग देखेंगे कि ये दहशतगर्दी यहाँ कामयाब हो रही है, उसके जोर से निजाम अदल आ जाता है, तो ये पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों में भी फैलेगी। ये हजारा में और मंसारा में और सदर्न पंजाब में आप देखेंगे कि ये फैलना शुरू हो जाएगी। तो अभी तो ये एक छोटे से एरिया में रिस्ट्रिक्टेड है, जब ये पूरे पाकिस्तान में फैल जाए तो आपके लिए बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। तो निपिंग द इवन इन द बड इज द इट शुड बी द कीवर्ड। सही। अगर हम अमेरिका को या दुनिया को, अगर हमारे पास कोई प्रूफ्स हैं कि जी पाकिस्तान के अंदर जो इंसर्जेंसी हो रही है इस वक्त, अगर यही लफ्ज इस्तेमाल किया जाए तो हम उनको क्या ये प्रूफ्स नहीं दे सकते कि जी यहाँ पर जो डिस्टेबिलिटी और जो प्रॉब्लम्स क्रिएट किए जा रहे हैं वो बाहर की फोर्सेस से सपोर्ट हासिल है उनको? हम इस सवाल को सामने क्यों नहीं लाते? आप मिनिस्टर थे, आपने इस बारे में अगर गुफ्तगू की हो तो मेरे नजर से नहीं गुजरी। और उसके साथ साथ ये भी बताइएगा कि क्या पाकिस्तान इंटेलिजेंस का ये फेलियर नहीं है कि हम उन लोगों को पकड़ नहीं सके, या क्योंकि स्वाद जो है उसकी चारों तरफ पाकिस्तान है, बॉर्डर तो कहीं करीब ही नहीं लगता उसके। तो क्या ये हमारी अपनी इंटेलिजेंस एजेंसीज का फेलियर नहीं है कि वो जो इंसर्जेंसी हो रही है और जो लॉजिस्टिकल सपोर्ट उनको मिल रही है उसको हम पकड़ नहीं सके? देखें, आपका पहला सवाल जो है कि ये अमेरिका को हम बाहर नहीं करा सके, देखें यहाँ सबूतों की कमी नहीं है। हिंदुस्तान के साथ उनका स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है, लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप है। पाकिस्तान के साथ उनका वक्ती और टेक्निकल किस्म का रिलेशनशिप। तो अब अभी टेक्निकल सपोर्ट वापस ले लें। वो अपना नेशनल इंटरेस्ट में आए, टेक्निकल सपोर्ट जो है उसको ही वापस ले लें। अगर अमेरिका आपकी इस बात को नहीं मानता और वो इंडिया को आपके ऊपर फेवर देता है तो
تو دیکھیں یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ لینا، لیکن وہ حکومت نے لینی ہے نا، میں نے تو نہیں لینی. تو یہ حکومت اس کام کے لیے اگر تیار نہیں ہوتی ہے تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں آپ کے اندر انہوں نے اپنی ہکس ڈال لی ہوئی ہیں. پاکستان کے اندر اس وقت بہت سا طبقہ ہے، آپ کے میڈیا میں بھی، پرنٹ میڈیا میں بھی، ویژول میڈیا میں بھی، آپ کی بیوروکریسی میں بھی، آپ کے پولیٹیکل سسٹم میں بھی. پورے پاکستان میں انہوں نے بہت ان روڈز بنائی ہیں. اور ایسے ملک میں جہاں ایک گرین کارڈ کے لیے کراچی میں تو گرین کارڈ کے لیے 5 لاکھ درخواستیں دیتے ہیں اور وہاں لاٹھی چارج کرنا پڑتا ہے، تو وہاں امریکہ کو اپنی مرضی کے لوگ ڈھونڈنے میں اور لانے میں کوئی دقت محسوس ہو رہی ہے. یہ تو بحثیت قوم جب ہم اپنے آپ کو تیار نہیں کریں گے اور بحثیت پاکستانی اپنے آپ کو بنوانے کے لیے اور کھڑا رہنے اور قائم رہنے پر تیار نہیں ہوتے، یہ آپ کی مشکلات میں اضافہ ہونا ہے. اس میں کوئی مورل نہیں ہے. جو پالیٹکس ہو رہی ہے طاقت کا استعمال کیا جا رہا ہے اور آپ کو دبا، اور آپ اس وقت ایک کمزوری کی حالت میں، ہماری اکانومی کی حالت یہ ہے کہ ہم ان کے واسطے ڈال رہے ہیں کہ جی 1 بلین جو آپ نے ہمیں دینا تھا جلدی دے دیں ورنہ ہم ڈوبتے ہیں. اور جب ہم اکانومی کی یہ حالت ہو چکی ہے اور ہمارے لوگوں میں اس طرح کی توڑ پھوڑ اور افراتفری اور تفریق پیدا ہو چکی ہے، ہم بحثیت قوم جب تک اپنے آپ کو متحد نہیں کر لیتے اور اپنے اکانومی کے حالات ٹھیک نہیں کر لیتے، ہم جو مرضی کریں یہ باہر کا اثر بڑھے گا ہی، کم نہیں ہوگا. صحیح. اور جو انٹیلیجنس والا سوال تھا، اگر اس کی طرف اگر آپ تھوڑا سا انٹیلیجنس دیکھیں، انٹیلیجنس بھی جو ہے وہ ہیومن انٹیلیجنس ہی ہوتی ہے. مقامی لوگوں کو جب تک آپ ساتھ نہیں ملاتے، اگر باہر کا آدمی وہاں جائے گا تو وہ پہچانا جاتا ہے. اس کو دیکھ کے لوگ اگر اس کو مار نہیں دیتے تو کم از کم اس کو اس طریقے سے نگرانی کرتے ہیں کہ وہ کوئی کارآمد قسم کی انفارمیشن حاصل نہ کر سکے. تو یہ تو جو مقامی آبادی ہے، آپ کا پولیٹیکل سسٹم اس سلسلے میں آپ کی مدد کر سکتا ہے. ورنہ جہاں بلیم گیم اگر آپ نے کرنی ہے تو انٹیلیجنس کو بھی آپ بلیم کر لیں، فوج کو بھی بلیم کر لیں، کسی کو بھی بلیم کریں. جب تک مقامی آبادی اس میں حکومت کی سائڈ پہ، فوج کی سائڈ پہ، انٹیلیجنس کی سائڈ پہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگی، اس وقت تک کام بنے گا نہیں. اور یہ جو آپ کے سیاسی لوگ ہیں وہ اس کام کرنے میں بہت بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ جنرل حامد نواز صاحب، آپ کا اپنے میں اتنا ٹائم دیا. ایک آخری لاسٹ سوال آن دا ریکارڈ، میرے خیال میں ابھی تک آپ سے کسی نے پوچھا نہیں، اس لیے میں نے سوچا میں ہی یہ سوال پوچھ لوں. آپ پاکستان کے انٹرنل اور سیاسی حالات سے بخوبی واقف ہیں. کیا آپ کا اپنا خیال ہے کہ آپ سیاست میں یا پاکستان کی بیوروکریسی میں کسی حد تک پاکستان کے معاملات کو دوبارہ ہاتھ میں لینے کے لیے آگے بڑھیں گے؟ دیکھیں، میں تو فی الحال کوئی سیاسی آدمی نہیں ہوں اور ہم میں یقیناً علم ہے، کیپیبلٹی ہے، 40 سال اس کام میں کیا ہے. ہر آدمی کا یقیناً فہم ہوتا ہے. تو ان معاملات میں ہمارا بھی ملٹری ہسٹری پہ اور اس فوجی کاموں میں، انٹیلیجنس کے کاموں میں ہمارا ایک فہم ہے، ہمارا ایک تجربہ ہے. تو سیاسی طور پہ تو میں سیاسی آدمی جیسے کہ میں نے کہا نہیں ہوں. بیوروکریسی میں پہلے رہا ہوں. تو جہاں تک میری اپنی ذات کا سوال ہے، میں تو اس بارے میں کوئی کسی قسم کا ارادہ نہیں رکھتا. تو میں اس سوال کو بس یہاں تک ہی رکھوں گا کہ میرا اپنا ارادہ تو نہیں ہے کہ جہاں سے بڑھ کے میں کسی کو کہوں کہ مجھے اس کام میں لگا دیں، کیونکہ وہ ایک حدیث بھی ہے کہ کسی کام کی خواہش نہیں کرنی چاہیے کیونکہ اس میں خرابی زیادہ ہوتی ہے. آدمی خواہش نہیں کرتا اور بڑھ کے یہ نہیں کہتا کہ جی میرے ذمہ یہ کام لگا دوں تو میں ایسے کر دوں گا، ایسے کر دوں گا. یہ بہت بچگانہ بات ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ جنرل حامد نواز صاحب، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. مجھے بالکل اس بات سے بخوبی واقف ہوں کہ آج کل کی سیکیورٹی سچویشن میں آپ کو ہر جگہ پہ بلایا جاتا ہے اور آپ کے خیالات سے استفادہ حاصل کیا جاتا ہے. سر آپ کا بہت بہت شکریہ. ہم تو یہ نیشنل سروس کے طور پہ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. یہ نیشنل سروس کے طور پہ ہی کرتے رہیں گے انشاءاللہ. سر ہم آپ کے خیالات سے دوبارہ بھی فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. سامعین، آپ سن رہے تھے جنرل حامد نواز کو، پاکستان کے فارمر انٹیریئر منسٹر، پاکستان کی کی پوسٹ پہ انہوں نے سرو کیا. ان کے خیال میں جس طرح ہمارے پالیسی پیپرز اس بات کے بارے میں بار بار ذکر کر چکے ہیں کہ سوات اور پاکستان کے جو انٹرنلی معاملات ہیں ان میں کافی زیادہ ایکسٹرنل ہینڈز
جسے کہا جاتا ہے بیرونی ممالک